پی ایم ٹائیگر فورس ڈسٹرکٹ گجرات کی ٹیم نے شہجہانگیر روڈ پر لگے سستا سہولت بازار میں ڈیوٹی سار انجام دی۔ وزیر ماحولیات اور ڈی سی صاحب نے سہولت بازار کا وزٹ کیا۔ وزٹ کے دوران ڈی سی صاحب اور وزیر ماحولیات نے چیزوں کی کوالٹی اور سرکاری ریٹ لسٹ کے مطابق ریٹس چیک کرنے کے ساتھ ساتھ ایس او پیز کا خاص خیال رکھنے کی تلقین کی۔ اسی طرح سہولت بازار شادی ول کی عملے کے ساتھ مل کر ٹائیگر فورس ٹیم کے کپتان اپنی ٹیم کے ہمراہ سہولت بازار کے اسٹال پر گئے، ریٹ لسٹ بھی چیک کی اور ریٹ بھی نافذ کیے اور لوگوں کو ایس او پیز کے بارے میں بھی آگاہی دی۔ سجیلے جوانوں اے وطن کے سجیلے۔